نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تمہارے امیروں کو مال تمہارے غریبوں کی وجہ سے دیا جاتا ہے تاکہ وہ امیر جب مالدار ہوں گے تو اپنے مالوں میں سے زکوٰۃ نکالیں گے، اپنے مالوں میں سے صدقات نکالیں گے، اپنے مالوں میں سے خیرات نکالیں گے، تو گویا کہ دونوں کے لیے جنت کے راستے ہموار ہوں گے۔ مالدار خرچ کر کے مال کو جنت حاصل کرے گا، غریب مال کو حاصل کر کے اپنی زندگی کو باقی رکھ کے خدا کی عبادت کرے گا۔